सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, अभी रमज़ान शुरू नहीं हुआ था और लोगों ने सोशल मीडिया पे खलबली मचाई हुई थी। कोई कह रहा था सहरी में ये खाएँ, कोई कह रहा था इफ्तारी में ये खाएँ। और फिर जैसे ही रमज़ान का महीना शुरू हुआ, 2-3 दिन ही हुए अभी, तो वहाँ पे जो वीडियो नज़र आ रही है, उसमें अरब ममालिक हैं या पाकिस्तान है या यहाँ इंग्लैंड में है। इसके अलावा भी कोई बात नहीं, दीन की कोई बात नज़र नहीं आ रही। कल मैं इसी तरह विज़िट कर रहा था सोशल मीडिया का, तो जमात अहमदिया के सरबराह की एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी। मैंने कहा आपको भी सुनाते हैं, थोड़ी बहुत इस पे बात करते हैं। ये करते हैं इफ्तारियों की, वो नहीं करनी चाहिए। अगर कोई गरीब है, जर्मनी तो कोई ऐसा बंदा जिसको रोजा ना रख सकता हो या रोजा अफ्तार ना कर सकता हो, उनके घरों में भेज दें। अगर जमाती फंक्शन हो रहा है, कोई अफ्तारी का प्रोग्राम है, तो उसमें इंतजामिया जो है वो करे, लेकिन इंतजामिया को खुद अपना भी एहसास रखना चाहिए कि उन्होंने कुरान शरीफ भी पढ़ना है और इबादत भी करनी है। ठीक है, उसके साथ इफ्तारी की तैयारी सादगी से कर सकते हैं तो कर लें। बाकी लोगों में घरों में रिवाज हो गया कि जी इफ्तारी की सुबह से लेकर शाम तक घर वाले ऐसी बात मसरूफ हैं कि आज हमने इफ्तारी की हुई है, नमाजों का वक्त है तो चलो नमाजें जमा करके पढ़ लें, कोई रजनी इफ्तारी करा दो। और लोग फिर अपने पसंद के लोग आ जाते हैं, उसमें दावतें होती है, उससे मैंने मना किया था। हम कोशिश करते हैं कि मस्जिद के अंदर जो है वो हर रोज हमारी मस्जिद जो है वो मगरिब की नमाज के लिए खुली हो, लेकिन लोग फिर ये कहते हैं या बाज़ लोगों की ये राय है कि नहीं खुली हो तो वहाँ इफ्तारी के वक्त खजूर और कोई चीजें वगैरह रख दिया करें, लोग आके इफ्तारी कर लेंगे। या मस्जिद फजल में भी, यहाँ भी इफ्तारी के वक्त। ये मैं बता दूं कि पहली वीडियो मेरी नज़र से गुजरी है जिसमें ये कहा गया कि नमाज का भी ख्याल रखना है, कुरान का भी ख्याल रखना है। और जो इसमें अहम बात है कि सादगी के साथ खजूर या जो भी, जिस तरह अभी आपने भी सुन लिया। अब ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है, लोग लाइक भी कर रहे हैं जो मजहब को समझते हैं। जो नहीं समझते उन्होंने सिर्फ एक ही जोर लगाया हुआ है कि जनाब खाने में क्या होगा, इफ्तारी में क्या होगा। कल मैं कई वीडियो देख रहा था और बड़ी हैरानगी होती है देख के। फर्ज करे अरब ममालिक है, वो इतने इतने खाने कि जब आप नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे होते हैं तो इतने खाने नहीं आप बनाते। अब रमजान के महीने में अगर देखा जाए तो इबादत का जिक्र किया गया, खाना तो आपने खाना ही खाना है, सादगी के साथ आप इफ्तारी भी कर सकते हैं। और जिस तरह यहाँ पे कई जगहों पे मुझे भी कई दफ़ा दावत मिलती है, मैं तो वैसे आप पसंद नहीं करता ये चीज़ें, तो वहाँ पे भी बड़ा अपना ठीक ठाक तरीके के साथ खर्चा मर्चा करके। अब यूरोप में अगर देखा जाए तो यहाँ पे कोई इफ्तारी का इशू नहीं है, कोई गुर्बत नहीं है। जर्मनी है या इंग्लैंड है या कोई भी यूरोप का मुल्क है, यहाँ खाने पीने की कमी नहीं। अब प्रॉब्लम जिन ममालिक में उनकी तरफ हम रुख नहीं करते, उनकी तरफ हम तवज्जो नहीं देते। ये जो बड़े बड़े लोग पार्टियां करते हैं, ये मुझे बताइए कि कौन से इस्लामी तालीमात पे ये चल रहे हैं। अगर वहां पे आप देखें तो सब अमीर लोग होते हैं, कोई गरीब नजर नहीं आएगा आपको, गरीबों की दुनिया लहदा नजर आएगी। और वहां पे बड़े बड़े लोग, और इसमें फख्र महसूस किया जाता है। तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में सियासी लोग जो हैं वो इफ्तारी इसलिए करवाते हैं कि हमारे तल्लुकात है, और फिर मुकाबले की इफ्तारियां शुरू हो जाती हैं। नॉर्मल हमारे पास मुल्क में पैसे नहीं खाने के लिए, बताया यही जाता है, लेकिन उस महफिल में भी गरीब आपको नजर नहीं आए। अब जो भी दावत आप करेंगे, नॉर्मल तो होना चाहिए कि अगर आप इफ्तारी करा रहे हैं, फर्ज करे अगर करवा भी रही है तो नॉर्मल सादा सिस्टम रखे और वहां पे उन लोगों को बुलाए जो बेचारे पूरा साल इस चीज में इंतजार में रहते हैं कि कोई ऐसा मौका है कि हमें भी कोई खाने पीने की चीज मिल जाए। पिछले दिनों कई वीडियो ऐसी नजर आती रहती है, कोई शादी की दावत है, अगर कोई गरीब आ गया वहां पे उसकी बेइज्जती की जा रही, कोई फकीर आ गया उसको रोटी दी जा रही है, कुर्सियां सब खाली पड़ी हुई हैं, वो नीचे बैठ के खा रहा है। ये हालात है हमारे, ये सोच है हमारी, हमारा स्टेटस खराब हो जाता है। लेकिन आज जो मुसलमानों की हालत है, जिसका आपको मेरा ख्याल इस चीज का अंदाजा नहीं है, उसकी वजह यही है
کہ جو اصل مقصد ہے اس سے ہم ہٹ گئے. سارے اس میں شامل ہیں، سستی ہے یا جو مرضی آپ کہہ لیں. اور عبادت کی طرف جو رمضان لوگوں کو یہ کہتا ہے کہ اس مہینے میں عبادت کرو، ہم سارا دن دیکھتے کئی گھروں میں صبح سے شام تک کوئی نہ کوئی کھانے کی چیزیں بن رہی ہیں، رات کو خواتین تیاری کر رہی ہیں. اب اگر آپ نارمل دنوں میں جائیں تو وہاں پہ جو گھر میں کھانا بنتا ہے اس سے بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، اس سے بھی آپ افطاری کر سکتے ہیں. سردیوں کے دن ہیں، چلو آج کل کی بات کر لیتے ہیں، گرمیوں میں تو چلو چھوڑ دیتے ہیں. آج کل اتنے بڑے دن نہیں ہیں، اتنا بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آج کے دور میں بھی میں نے دیکھا کہ ایسے، ابھی میں دیکھ رہا تھا انگلینڈ ہے یا پاکستان ہے یا جو بھی میں بتا رہا ہوں، وہاں پہ ریسٹورینٹ والے ہیں، یہ جی ہم نے بوفے لگایا ہوا ہے، اتنے میں آپ آ کے افطاری کرے، کوئی پیکج بنا کے دے رہا ہے. چلو ان کا بزنس ہے، ٹھیک ہے، لیکن کیا عام دنوں میں بھی آپ اسی طرح زندگی گزارتے؟ ہاں یہ تو میں نے دیکھا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ مساجد میں لوگ جاتے ہیں، اضافہ ہوتا ہے. اور جو مساجد میں افطاری کرائی جاتی ہے وہ سادہ ہوتی ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی کہ جس میں آپ کہہ سکے کہ بہت اوور کام کیا گیا یا اوور چیزیں بنائی گئی، کیونکہ بڑی تعداد میں لوگ ہوتے. لیکن یہ بھی آپ کو بتا دیتے آپ کہ کئی ایسی جگہ پہ وہاں پہ لوگ جو افطاری کرنے جاتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ افطاری کیوں کر رہی ہیں. انگلینڈ میں بھی ایک دو جگہ میرے نظر میں فری افطاری جی لے لو. وہ کون کرواتا ہے؟ اس میں کئی ایسے پیسے ہوتے ہیں جو صدقہ خیرات کے پیسے ہوتے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں ہوتا. اور لوگ سمجھتے ہیں یہ آج کل بھی لندن کے کئی علاقوں میں اس طرح کا کام شروع ہو، اور وہاں جا کے ایسے ایسے لوگ بھی نظر آتے ہیں جو صاحب حیثیت ہے اور ٹھیک ٹھاک طریقے کے ساتھ وہ میرا خیال اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. لیکن فری کا مال کہیں پہ ملے اور پاکستانی ہو تو عادت تو پڑی ہوئی ہے نا، چھوڑتے تو نہیں ہم. ناظرین، اگر آج مسلمان اپنے اصل مقصد پہ واپس آ جائیں، جو 1400 سال جس طرح اسلام کا آغاز ہوا تھا، اور عبادت کی طرف توجہ دیں اور سادگی کو ترجیح دیں، اور جو کھانے آپ اپنے دیکھتے ہیں کہ اتنے زیادہ کھانے بناتے ہیں، اگر وہ غریبوں تک پہنچے اور غریب روزے رکھے، غریب اگر ان کھانوں سے کوئی فائدہ اٹھائے تو وہ ہے اصل میں ثواب. یہ ہے اصل حقیقت اسلام کی. امیر کو تو پورا سال ہی اسی طرح اس کا چلتا ہے کہ وہ ٹھیک ٹھاک طریقے کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اور کھانوں کی اس کو کمی نہیں ہوتی. مسئلہ تو غریب کا ہے کہ غریب کدھر جائے. یہ میں کل ایک دیکھ رہا تھا، ایک خاتون مانگ رہی تھی، اور وہ آج کل ایک صاحب ہے، ان کو بڑا شوق ہے ویڈیو بنانے کا، مختلف دکانوں پہ جا کے چھاپے مارتے ہیں اور پھر ان کو جرمانے کرتے ہیں کہ یہ لسٹ نہیں لگائی، یہ نہیں لگایا، وہ نہیں لگایا. اب اس کو وہ کہہ رہی کہ کوئی مجھے دو، تو وہ مجھ سے پوچھا تمہارا شناختی کارڈ بنا؟ وہ کہتی نہیں، گم شم ہو گیا. وہ کہتا حکومت دے گی پیسے. وہ کہتی حکومت نے ہمیں دینے کہاں سے ہیں، ہمارے پاس تو چیز ہی کوئی نہیں، تو تم نے کوئی 150 لگانا تو لگاؤ. اچھا، وہاں پہ کھڑا ہو کے مریم کو بتا رہا کہ یہ غریب نہیں ہے، اس کے پاس شناختی کارڈ نہیں. اب مریم کو کیا دلچسپی ہے؟ مریم کا کیا لینا دینا غریبوں کے ساتھ؟ سیدھی سی بات ہے. یا مریم کے والد کا کیا لینا دینا 40 سال سے جو لوگ ملک میں حکمران نہیں کر رہے ہیں اور غریب بڑھتے جا رہے ہیں. ابھی جو نئی رپورٹ آئی ہے اس میں بھی غربت کی شرح میں بے شمار اضافہ ہوا. تو یہ تو ایک دکھاوے کی زندگی چل رہی ہے، اور یہی امیروں کے لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ دکھاوے کی زندگی سے باہر نکلیں، اپنے آپ کو اسی اسلام پہ واپس لے کے آئیں جو سادگی کا حکم دیتا ہے. وہ کام نہ کریں کہ آپ یہ بھی چیزیں جو تکبر میں شامل ہو جاتی ہیں اور پھر ویڈیو بنا کے ڈالنے کے ہمارے جی آج افطاری میں یہ کچھ ہے، اور ایک ایک چیز کا نام لینا. وہاں پہ غریب بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کے دل پہ کیا گزرتی، وہ کیا سوچ رہے ہوں گے. ایک میں ویڈیو دیکھی، رب مالک تھے، وہ اتنا کھانا پڑا ہوا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ جتنے بندے چاہے 200 بھی ہو، پر وہاں پہ 2000 بندے کے مختلف کھانے بنا کے اور اتنا فروٹ رکھا ہوا تھا، مجھے نہیں لگتا وہ کبھی بھی ختم ہو.
بعد میں ضائع جائے گا، اٹھا کے پھینک دیا جائے گا اور بس نمبر گیم چل رہی. اس نمبر گیم سے باہر آنا چاہیے، نہ کہ آپ اس میں جناب غلط راستہ اختیار کریں. اسلام کے حالات کیوں خراب ہوئے؟ کیوں آج دیکھ رہے ہیں یہ عمرے پہ جاتے ہیں، وہاں عمرے پہ جا کے وہ مانگ رہے ہیں، جب ان کی ویڈیو بنائی جاتی ہے تو وہ دوڑے لگا دیتے ہیں، عورتیں ہیں مرد ہیں وہ دوڑ لگا دیتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ آج کل عمرے کا سیزن ہے، لوگ جو ہے رمضان کا سیزن ہے، عمرے پہ لوگوں کے دلوں میں خدا ترسی ہوگی مسلمانوں کے، اتنا صدقہ اتنا خراب. اب صدقہ بھی فائدہ تبھی دیتا ہے جب کسی ایسے بندے تک پہنچے جس کو اس کی ضرورت ہے. یہ بھی میں بتا دوں، ایسے بندے تک جب پہنچے گا جو جس کا یہ پیشہ ہو یا جو پروفیشنل طور پہ مانگنے والا ہو، تو آپ کو کس چیز کا ثواب اس چیز کا ملے گا. تو مجھے یہ بڑی اچھی ویڈیو لگی تھی، اور جو چیز اچھی ہے ظاہر ہے اسے آپ بتایا گیا کہ سادگی کے ساتھ کھجور جو بھی پانی وغیرہ ہے، اور جو بعد میں یہ بھی کہ لنگر خانے میں جو مطلب جو بھی ضیافت کا انتظام ہو سادگی کے ساتھ ہو، لیکن عبادت کا ٹائم ضائع نہیں کرے. یہ ہے اصل میں پوائنٹ. تو آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کہیں پہ بھی یہ اس طرح کی ویڈیو نہیں ملے گی کہ کوئی عبادت کی بات کر رہا ہو، سب اسی پہ لگے ہوئے، کھانے کی باتیں پینے کی باتیں اور کچھ. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑیں.